أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفثه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدر محترم، معزز علماء کرام، دینی بھائیوں، خواتین ملت، یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق سے اسوہ حسنہ کے نام سے آج یہ پروگرام منعقد ہو رہا ہے، جس میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ مختلف حیثیتوں سے آپ کے سامنے رکھا جائے گا. مجھے عبادات میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ کیا تھا، نمونہ کیا تھا، کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عبادتیں انجام دیا کرتے تھے، اس کی وضاحت کرنی ہے تاکہ ہم بھی اپنی عبادتوں کو آپ کی عبادتوں کی طرح بنا سکیں. جس کیفیت سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرتے تھے، اسی کیفیت سے ہم اپنی عبادتیں انجام دے سکیں. عبادتوں کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ تھا، جو نمونہ تھا، اس کے مختلف پہلو ہیں. اس میں سب سے پہلا عبادتوں کے سلسلے میں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادتوں کو صرف صلاۃ میں، زکاۃ، صیام اور حج میں محصور نہیں کیا. آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ عبادتیں صرف یہی ہیں، بلکہ کل اسلام اور اسلام میں جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں، جن سے اللہ راضی ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے، ان ساری چیزوں کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت سے تعبیر کیا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ عبادت کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں، العبادہ اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضہ من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ. کہ عبادت کہتے ہیں ہر اس چیز کو جسے اللہ راضی ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے، اللہ ثواب دیتا ہے، چاہے عمل ہو، چاہے انسان کی زبان سے ادا ہونے والی باتیں، اقوال ہوں، اذکار ہوں، چاہے پوشیدہ ہو یا ظاہری ہو، ان ساری چیزوں کو عبادت کہا جاتا ہے، عبادت میں ان کا شمار ہوتا ہے. کوئی انسان صلاۃ ادا کرتا ہے، یہ بھی عبادت ہے. زکوٰۃ کا اہتمام کرتا ہے، یہ بھی عبادت ہے. حج کا اہتمام کرتا ہے، یہ بھی عبادت ہے. اور ان سب سے بڑھ کر توحید بھی عبادت ہے.
راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانا یہ بھی عبادت ہے. اللہ کا ذکر کرنا، قرآن کی تلاوت کرنا یہ بھی عبادت ہے. مسکین کو کھانا کھلانا یہ بھی عبادت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے مجلس میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا، پوچھا کہ آج تم میں کا کون شخص ہے جس نے روزے کا اہتمام کیا ہو؟ مجلس میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے. کہا انا یا رسول اللہ، کہ اللہ کے نبی، میں آج روزے سے ہوں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا، پوچھا کون ہے تم میں سے آج کسی جنازے میں شریک ہوا ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، فرمایا کہ اللہ کے نبی، میں آج جنازے میں شرکت کر کے آ رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا تیسرا، کہ کون ہے جو کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں آج مسکین کو کھانا کھلا کر آ رہا ہوں. آپ نے چوتھا سوال کیا، کون ہے جو کسی مریض کی عیادت کیا ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پھر جواب دیتے ہیں، فرماتے ہیں کہ آج میں نے مریض کی عیادت کی ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ خصلتیں، یہ عادتیں، یہ اچھائیاں، خیر کے یہ کام کسی بندے میں جمع ہو جائیں، اکٹھے ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو جنت میں داخل کرے گا. یہ ساری عبادات ہیں. روزہ رکھنا عبادت ہے، جنازے میں شریک ہونا عبادت ہے، مسکین کو کھانا کھلانا عبادت ہے، اور مریض کی عیادت کرنا عبادت ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، کل اسلام عبادت ہے. لیکن یہ جو عبادتیں ہیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ان عبادتوں کے سلسلے میں کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ان عبادتوں کو ادا کیا کرتے تھے؟ آپ جانتے ہیں حدیث جبرائیل کے واسطے سے کہ تین چیزیں حدیث جبرائیل میں بیان ہوئی ہیں، اسلام، ایمان اور احسان. سب سے ادنا درجہ، جو درجہ ہے وہ اسلام کا، اس کے بعد اس سے اعلیٰ درجہ، اعلیٰ مقام اور مرتبہ ایمان کا، اور سب سے اعلیٰ اشرف احسان کا. احسان کی تعریف کی نبی علیہ السلام نے، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اس کا مشاہدہ کر رہے ہو، اس کو دیکھ رہے ہو. اسماء اور صفات کے مباحث کو مومن پڑھتا ہے تو تصور آتا ہے اللہ کی عظمت، اللہ کی شان کا انسان کے ذہن میں. عبادت کرتے ہوئے یہ تصور آئے انسان کے ذہن میں کہ میں رب کو دیکھ رہا ہوں. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَا، اگر یہ تصور پیدا نہ ہو سکا تو کم سے کم یہ تصور انسان کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ وہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا مراقبہ کر رہا ہے، میں اللہ تعالیٰ کی نگاہوں کے سامنے ہوں. یہ تصور انسان کی ذہن میں آنا چاہیے. عبادتوں کے موقع پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتیں بھی ایسے ہی تھیں، جب آپ کھڑے ہوتے دنیا اور مافیہا سے بے خبر، لا تعلق ہو جاتے. عبادت اتنی خشوع کے ساتھ، اتنے اطمینان کے ساتھ، اتنے سکون کے ساتھ، اور اتنی لمبی ہوتی کہ صحابہ بسا اوقات سوچنے لگتے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام شاید اپنی عبادتیں مختصر کر دیں، لیکن نبی علیہ السلام
اللہ کے ساتھ مناجات میں سرگوشی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم لگے ہوئے ہیں. ایک لذت ایک سکون جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عبادتوں میں اس طریقے کی کیفیت کے ساتھ ادا کرنے کی وجہ سے حاصل ہوا کرتا تھا. یا بلال ارحنا بالصلاۃ, جب کبھی تکلیف آتی مصیبت آتی تو دنیا کے کسی انسان کے سامنے آپ نہیں جاتے, اللہ کے دربار میں آتے اور بلال سے کہتے کہ اے بلال ہمیں آرام پہنچاؤ سکون دو. عبادتوں کے ذریعے نماز کے ذریعے انسان اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے, انسان کو سکون ملتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ میں صرف دو مثالیں یہاں دوں گا. حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں تہجد پڑھتے ہوئے اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے کھڑے ہوئے. حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام کے ساتھ نماز میں شامل ہو گئے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ ختم کیا تو سورہ بقرہ کا آغاز کیا. حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ اپنے دل میں سوچنے لگے کہ شاید 100 آیتیں نبی علیہ السلام پڑھیں گے, 100 آیتوں کی تلاوت کریں گے, اس کے بعد رکوع کریں گے. 100 آیتیں آپ نے پڑھ لیں, آگے بڑھ گئے. حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ سوچتے ہیں, کہتے ہیں کہ شاید سورہ بقرہ نبی علیہ السلام ایک رکعت میں مکمل کریں گے, اس کے بعد آپ رکوع کر لیں گے. سورہ بقرہ نبی علیہ السلام ختم کرتے ہیں مکمل سورہ بقرہ ایک رکعت میں. حذیفہ ابن یمان اپنے دل میں سوچ رہے ہیں کہ شاید ابھی رکوع کر لیں, ابھی رکوع میں چلے جائیں, لیکن نبی علیہ السلام نے سورہ بقرہ ختم کیا, آپ نے رکوع نہیں کیا, سورہ نساء کی تلاوت آپ نے شروع کر دی. سورہ نساء ختم ہو گئی, اس کے بعد آپ نے سورہ آل عمران کی تلاوت کا آغاز کیا. میرے دوستو آپ اندازہ لگائیں کہ ایک رکعت میں سورہ بقرہ سورہ نساء سورہ آل عمران مکمل تین سورتوں کی نبی علیہ السلام نے تلاوت کی. آپ وقت کا حساب کر لیں کہ ان تین سورتوں کو پڑھنے کے لیے کتنا وقت درکار ہے, لیکن رب کے حضور کھڑے ہو کر نبی علیہ السلام نے تینوں سورتوں کو ختم کر دیا ایک رکعت میں. اور ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک اور روایت ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, اللہ کے نبی علیہ السلام نے نماز کا آغاز کیا, نماز شروع کی, رات میں اللہ کے نبی علیہ السلام نماز پڑھتے ہوئے ایک آیت مسلسل آپ دہرا رہے تھے, مسلسل پڑھ رہے تھے, اور صبح ہونے تک ایک آیت میں آپ نے پوری نماز پڑھ دی. پوری نماز مسلسل آیت پڑھ رہے ہیں, کب تک؟ عشاء کے بعد سے شروع کر کے, عشاء کے بعد کچھ حصہ گزرنے کے بعد آپ نے شروع کر کے فجر سے پہلے کے وقت تک, فجر سے کچھ وقت پہلے تک آپ نے ایک رکعت میں ایک آیت مسلسل پڑھی جا رہے ہیں. کون سی آیت؟ ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. ان تعذبہم, اللہ اگر تو ان کو عذاب دیتا ہے تو یہ تیرے بندے ہیں, ان کو تو عذاب دیتا ہے تو یہ تیرے بندے ہیں, اور اگر تو انہیں معاف کرتا ہے, انہیں ان کے گناہوں کو بخش دیتا ہے تو اے اللہ تو معاف کرنے والا, تو غالب ہے, تو حکیم ہے. ایک آیت نبی علیہ السلام پورے رات میں تلاوت کرتے ہوئے بسر کر دی نماز میں. گویا کہ آپ جب قرآن کی تلاوت کرتے, قرآن پڑھتے, تو قرآن کی آیتوں کے ساتھ آپ کا تفاعل ہوا کرتا تھا, آپ سمجھتے اور اسی کے مطابق اپنی عبادتیں انجام دیا کرتے تھے. نبی علیہ السلام جب بھی, اس سے پہلے جو میں نے حدیث پیش کی اسی حدیث میں ہے کہ آیت تسبیح سے گزرتے سبح تو آپ تسبیح کہتے,
آئے ہم سے گزرتے تو اللہ کی تعریف بیان کرتے. نبی علیہ السلام کا یہ اسوہ تھا رات میں نماز پڑھتے ہوئے تہجد کا اہتمام کرتے ہوئے. میرے دوستو اللہ کے نبی علیہ السلام کے اسوے کو اختیار کرنے اور اپنانے کی ضرورت ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آپ نے امت کو تعلیم بھی دی کہ عبادت کرو اخلاص کے ساتھ اللہ کو راضی کرنے کے لیے. کوئی انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے اخلاص کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ اس کو ثواب عطا کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کی, بچہ حدیث جانتا ہے, انما الاعمال بالنیات, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار انسان کی نیتوں پر ہے. بسا اوقات ایک ہی صف میں دو شخص کھڑے ہوئے ہیں, ایک کی نماز پر اللہ مکمل ثواب دیتا ہے اور دوسرے پر کوئی ثواب نہیں, کوئی اجر نہیں. کیوں؟ نیتوں کا اختلاف. اللہ کے لیے کوئی نماز پڑھتا ہے تو اللہ ثواب عطا کرتا ہے, ثواب دیتا ہے. اور آپ نے یہ شرط بیان کی عبادت کے قبول ہونے کے لیے. نبی علیہ السلام نے آپ نے عبادتوں میں ایک اسوہ یہ بھی بیان کیا کہ عبادتیں اس وقت تک قابل قبول نہیں ہوں گی جب تک کوئی مومن بندہ نبی علیہ السلام کی سنت کے مطابق اپنی عبادتیں انجام نہ دے. اخلاص ہے لیکن سنت سے ہٹا ہوا ہے عمل, اللہ قبول نہیں کرے گا. سنت کے مطابق ہے اخلاص نہیں, اللہ قبول نہیں کرے گا. نبی علیہ السلام نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی, مسلمانوں نماز ویسے پڑھو جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. آپ نے فرمایا خذوا عنی مناسککم, مسلمانوں مجھ سے مناسک حج سیکھ لو, جیسے میں حج کرتا ہوں ویسے ہی حج کے مناسک ادا کیا کرو. نبی علیہ السلام نے مسلمانوں کو تعلیم بھی سکھایا. اور نبی علیہ السلام کا عبادتوں کے معاملے میں ایک اسوہ یہ بھی تھا کہ یہ دین رحمت ہے, یہ دین عدل ہے, یہ دین انصاف ہے. اسلام میں آسانی ہے, اسلام میں تخفیف ہے. میرے محترم مسلمان دوستو اللہ تعالیٰ نے اس دین کو نازل کیا, اس دین کو اتارا تو انسانوں کی طاقت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اس دین کو اتارا ہے. ہر مسلمان اگر چاہے دین پر عمل کرنا تو دین پر عمل کرنا اس کے لیے بہت آسان ہے, بہت آسان. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اسوہ ہمارے لیے اچھا کیا ہے. جب کھڑے ہونے کی طاقت تھی نبی علیہ السلام میں, آپ کھڑے ہو کر نماز ادا کرتے. بیماری کی شدت تھی, نبی علیہ السلام کھڑے ہونے کی طاقت نہیں تھی, آپ نے بیٹھ کر نماز ادا کی. مسلمانوں کو سکھایا کسی کے پاس کھڑے ہو کر ادا کرنے کی طاقت نہ ہو بیٹھ کر نماز پڑھو. بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتا, لیٹ کر نماز پڑھے, چل کر بذات خود نہیں آ سکتا, کسی انسان کا سہارا لے کر مسجد آئے, وضو نہیں کر سکتا تیمم کر کے نماز ادا کرے, غسل نہیں کر سکتا تیمم کر کے اپنے عبادات کو انجام دے. اسلام نے آسانی فراہم کی, تخفیف فراہم کی. اور نبی علیہ السلام کا اسوہ اگر آپ دیکھنا چاہیں, مشاہدہ کرنا چاہیں عبادتوں میں, ایک تخفیف یہ بھی کہ عبادتوں میں تنوع, عبادتوں میں تنوع نے مسلمانوں کے لیے آسانی پیدا فرمائی. بسا اوقات کوئی ذکر مسلمان یاد کر سکتا ہے, دوسرا ذکر یاد کرنا اس کے لیے مشکل ہوتا ہے, تو کوئی ایک ذکر مسلمان یاد کر لے اس کے لیے کافی ہو جائے گا. بہت ساری دعائیں اذکار سکھائے گئے اللہ کے نبی علیہ السلام نے نماز کے بعد. مثال کے طور پر ذکر کا اہتمام کرتا ہے مسلمان. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ذکر بتایا گیا 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر. کوئی جلدی میں ہے, اس کے پاس وقت نہیں ہے سارے اذکار کو ادا کرنے کے لیے,
نبی علیہ السلام نے ایک اور طریقہ بیان کیا، 11 مرتبہ سبحان اللہ، 11 مرتبہ الحمدللہ، 11 مرتبہ اللہ اکبر، 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ، 10 مرتبہ اللہ اکبر۔ مختلف کیفیات ہیں عبادت کی، جو کیفیات شریعت سے وارد ہیں، نبی علیہ السلام کے اسوے سے ثابت ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ ان سارے طرق کو اپنائیں، اختیار کریں، آسانی ہے دین میں۔ رفع الحرج، مریض سے تخفیف کی گئی، اللہ کے نبی علیہ السلام نے تخفیف بیان کی، اور عبادتوں کے تنوع کے ذریعے مسلمانوں میں عبادتوں کے لیے آسانی پیدا کی گئی۔ میرے دوستو، نبی علیہ السلام کا عبادتوں میں قصوہ یہ بھی تھا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی عمل کرتے تو آپ چھوٹے سے چھوٹا عمل کیوں نہ ہو، ہمیشہ اس نیکی کو، اس اچھائی کو، اس عمل کو اپنی زندگی میں موت تک برقرار رکھنے کی کوشش کرتے۔ ایک عمل آپ نے کر لیا، اس عمل کو ہمیشہ ادا کرتے رہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان قل، اللہ کو سب سے پیارا عمل وہ ہے جس پر مسلمان مداومت اختیار کرتا ہے، ہمیشہ عمل کرتا ہے، اگرچہ وہ عمل چھوٹا کیوں نہ ہو، معمولی کیوں نہ ہو، ہمیشہ عمل کرنا، چھوٹے سے چھوٹا عمل۔ کوئی کسی عمل کا میں نے آغاز کر لیا، کسی مسکین کو میں کھلاتا رہا، میرے دوستو ہمیشہ کھلاتے رہیں۔ ہو سکتا ہے بسا اوقات تلخیاں آئیں مسکین کی جانب سے، تلخیوں کی وجہ سے کھانا پینا بند نہ کرے، کھلانا بند نہ کرے۔ یہ نبی علیہ السلام کا اسوہ ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ واقعی عفت میں آپ جانتے ہیں کہ خرچ کیا کرتے تھے، خرچ کیا کرتے تھے، شریک ہو گئے تہمت لگانے والوں کے ساتھ، تو ابو بکر نے کہا کہ آج کے بعد نہیں کھلاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی، الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرمائے، تو بخیلی سے کام کیوں لیتے ہو، کھلاؤ، جاری رکھو۔ نبی علیہ السلام نے ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایک عمل سکھایا، من صلی ثنتی عشر رکع فی یوم و لیلت، کہ جو آدمی دن اور رات میں ایک دن میں 12 رکعت سنن رواتب کا اہتمام کرتا ہے، سنن رواتب کا اہتمام کرتا ہے، اللہ اس کے لیے گھر بنائے گا۔ آج آپ نے 12 رکعت سنن رواتب کا اہتمام کر لیا، آپ کا آج گھر جنت میں تیار ہو جائے گا۔ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، وہ کہتی ہیں، ما ترکتہن منذ سمعتہن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب سے میں نے نبی علیہ السلام کی زبان سے اس کو سنا ہے، اللہ کی قسم کبھی میں نے ترک نہیں کیا، کبھی نہیں چھوڑا اپنی زندگی میں۔ سننے کے بعد سے انسان عمل کرتا ہے، کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیشہ اپنی زندگی میں اس عمل کو جاری رکھے، کبھی عمل ترک نہ کرے، نہ چھوڑے۔ یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا اسوہ اور آپ کا شیوا نہیں تھا کہ کوئی عمل آپ اپنی زندگی میں کرتے اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا۔ فاطمہ اور علی رضی اللہ تعالی عنہما کو تسبیح سکھائی، جس کو ہم تسبیح فاطمہ کے نام سے یاد کرتے، کیا تسبیح؟ شکایت کی کہ گھر کا کام زیادہ ہو گئے، ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے ہیں، ایک غلام مانگنے کے لیے آئی، نبی علیہ السلام کے پاس، عمل سکھایا، جب تم بستر پر چلے جاؤ 34 مرتبہ اللہ اکبر، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ کہہ لیا کرو۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عمل کو سننے کے بعد کبھی اپنی زندگی میں ترک نہیں کیا، حتیٰ کہ کسی نے سوال کیا کہ صفین کے دن جنگ میں مصروف تھے، اس رات آپ سونے کے لیے بستر پر گئے، تو کیا آپ نے وہاں بھی ترک نہیں کیا؟ کہا وہاں بھی ترک نہیں کیا، اس رات بھی میں نے اس عمل کو نہیں چھوڑا۔ نبی علیہ السلام کا اسوہ اگر عبادتوں میں دیکھنا ہے، ایک طریقہ، ایک اسوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ہے کہ انسان عبادت انجام دیتے ہوئے، عبادت کرتے ہوئے یہ دیکھے کہ میرے لیے کون سی عبادت سب سے زیادہ بہتر ہے، سب سے زیادہ افضل ہے۔ اذان کی آواز انسان سنتا ہے،
اذان کی آواز سنتے ہوئے اس وقت کی سب سے افضل عبادت بہترین عبادت اذان کی کلمات کا جواب دینا اس کے بعد اذان کے بعد کے ذکر کا اہتمام کرنا سنن رواتب کا وقت ہے سب سے بہترین عبادت سنت رواتب ادا کرنا فرض نماز کا وقت ہے سب سے بہترین عبادت فرض کا اہتمام کرنا آدمی فرض نماز کو چھوڑ دے سنن اور نوافل کا اہتمام کرنے لگے میرے دوستو یہ اسوہ رسول کے خلاف ہے سب سے بہترین افضل عبادت وہ ہے جو نبی علیہ السلام کے اسوہ سے ثابت ہو کوئی انسان والدین کی نافرمانی کرتا ہے لیکن نماز روزے زکاة کا پابند ہے میرے دوستو اس کے لئے بہترین عمل سب سے افضل عمل اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے مختلف حالتیں ہوتی ہیں مختلف اوقات ہوتے ہیں مختلف قیفیات ہوتے ہیں تو اس کے حساب سے سب سے بہترین عمل وہ ہوتا ہے جو اس شخص کی حالت کے موافق ہو اور جو اس وقت کی عبادت ہے وہ اس کے لئے سب سے بہترین عبادت تصور کی جاتی ہے اور اسلام کی رحمت آپ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو عبادتیں اتنی کثرت کے ساتھ اسلام میں رکھی ہیں بس اوقات ایک جانب آدمی تساہل اور تغافل سے کام لے گا تو لیکن اللہ تعالیٰ دوسری جانب اس کے لئے دروازے کھول دیتا ہے دوسری عبادت میں اللہ تعالیٰ اس کی دلچسپی پیدا کرتا ہے کسی بھی ذریعے سے انسان جنت میں داخل ہو جائے جنت میں چلا جائے اسی مقصد کے ساتھ نبی علیہ السلام نے اپنا اسوہ مسلمانوں کے سامنے رکھا ہے ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو اپنی عبادتوں میں اختیار کریں رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو اپنی عبادتوں میں اپنے سارے معاملات میں نبی علیہ السلام کا اسوہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جب تک زندہ رکھے اللہ اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ